بسم الله الرحمن الرحيم. أبي قريب هذا أبي. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. صدق الله العظيم. دوستو بزرگو بھائیو، ہمارا جو مضمون چل رہا ہے اصلاحی، حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے، ان کی شریعت و تصوف کتاب کے حوالے سے، یہ مقامات کا تذکرہ ہے. انسان اپنے زندگی کے اندر محنت کر کے، مجاہدے کر کے، کوشش کر کے اللہ کے قرب کے مقامات کو حاصل کرے. ان میں سب سے پہلا مقام تو ایمان ہے، توحید خالص، جس کا تذکرہ الحمدللہ پہلا اور ہم روزانہ جب بھی 6 پوائنٹ ہمارے ہوتے ہیں، اس میں پہلا نمبر جو آتا ہے وہی ایمان، کہ اللہ ہی سب کچھ ہے. جتنا اللہ کی ذات عالی کی معرفت، یقین، توحید کے اندر اخلاص اور خالص توحید ہوگی، وہی ہمارے لیے مکمل طریقے سے انشاءاللہ نجات کا ذریعہ بنے گا. نمبر دو کے بعد اخلاص، کہ ہمارے ایمان کے اندر اخلاص ہو، اعمال کے اندر اخلاص ہو. اخلاص کس کو کہتے ہیں، اخلاص کی کیا حقیقت ہے، اس کے بارے میں کچھ الحمدللہ کچھ مذاکرہ ہوا. اور نمبر تین پر یہ توبہ چل رہا ہے. توبہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ توبہ یا تو وہ توبن کے معنی ہوتا ہے لوٹنا، رجوع ہونا. انسان کبھی اپنے لندن جا رہا ہو تو اس کی جو سائن ہے، اگر کبھی سائن مس ہو جاتی ہے، یا کبھی انسان کسی جگہ جانا چاہتا ہے، مندر پہ پہنچنا چاہتا ہے، لیکن اس کا اندازہ ہو جائے کہ میں غلط راستے پر چل رہا ہوں، تو بعض مرتبہ وہ ایگزٹ مس کرنے کی وجہ سے صحیح ایگزٹ کو تلاش کرتا ہے، اور کبھی یو ٹرن کرتا ہے. بس یو ٹرن جس کو کہتے ہیں، یہاں پر بھی اپنی زندگی کا ایک دھارا چل رہا ہے، ہماری زندگی چل رہی ہے، اور ہم میں سے ہر ایک گناہ گار ہے. اگر میں اپنی زندگی کا جائزہ لوں، آپ اپنی زندگی کا جائزہ لیں، تو ہماری زندگیوں کے اندر یقیناً گناہ چل رہے ہیں. بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں جو وقتی طور پر ہو جاتے ہیں، ٹیمپروری ہو جاتے ہیں، لیکن بعض گناہ اگر ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں گے تو اندازہ ہوگا، انشاءاللہ کبھی اس کا تذکرہ ہوگا کہ گناہ کیا کیا چیزیں ہیں، تاکہ اندازہ ہو کہ یہ بھی گناہ ہے، یہ بھی گناہ ہے، یہ بھی گناہ ہے، یہ بھی گناہ ہے. انسان کو معلوم ہو کہ یہ گناہ ہے تو اس سے بچے گا. اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو گناہ ہی معلوم نہیں ہوتا اور وہ کر رہا ہے، تو انشاءاللہ کسی موقع پر اس کا بھی تذکرہ ہوگا کہ کیا کیا گناہ ہے. لیکن عام طور پر جو مشہور گناہ ہے، جھوٹ بولنا، نمازوں کا قضا کرنا، غیبت کرنا، بد نظری کرنا، اصرار کے ساتھ اگر ہو، بار بار اگر ہو، تو انسان اور خدا نخواستہ لائن بہت بگڑ گئی ہے، تو بعض مرتبہ ہمارے نوجوانوں کے اندر شراب کی عادت ہو جاتی ہے، اختلاط غیر عورتوں کے ساتھ اختلاط کی شکل پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر روزانہ ان کے ساتھ بات چیتیں ہوتی ہے، اور روزانہ غلط طریقے سے، ناجائز طریقے سے ان سے ملنا جلنا ہوتا ہے، ٹیکسٹ میسیج ہوتے ہیں، فون ہوتا ہے، یہ سب یہ غلط چیزیں، اللہ کے نافرمانی کی چیزیں ہیں. تو اگر ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں گے تو ہماری زندگی کے اندر بہت سے ایسے گناہ چل رہے ہیں جو ہم کو سیدھا صراط مستقیم سے ہٹانے والے ہیں، اللہ سے ہٹا کر دوسرے راستے پر لے جانے والے ہیں. لہذا توبہ کا مقصد ہی ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر ان گناہوں کو چھوڑیں، اور ان گناہوں کو چھوڑ کر اللہ کا راستہ اختیار کریں. توبہ کی توفیق کا مل جانا یہ بھی بہت بڑی سعادت مندی ہے، یہ بھی ذہن میں رہے. توبہ کی توفیق مل جائے انسان کو، اور یہ احساس ہو جائے کہ یہ گناہ میری زندگی میں چل رہا ہے، اور اگر میں نے توبہ نہیں کی اور میری موت آ گئی، اور موت کے ساتھ یہ گناہ میرے ساتھ قبر میں چلے گئے، تو قبر میں چلے گئے تو قبر میں جانے کے بعد کیا ہوگا؟ میدان معاشر میں اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ گناہ کے اوپر کیا مجھ کو سزا ملے گی؟ قبر کے اندر اس کے اوپر کیا عذاب ہوگا؟ جب انسان کے دل میں یہ باتیں پیدا ہوتی ہیں، تو حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، ایک ہے توبہ کی ابتدا اور ایک ہے توبہ کی انتہا.
توبہ کے ابتدا کے بارے میں انہوں نے جو لفظ تعریف فرمایا ہے, اللہ کرے اس کی حقیقت مجھ کو بھی حاصل ہو جائے, آپ کو بھی حاصل ہو جائے. فرماتے ہیں کہ ابتدا توبہ یہ ہے کہ قلب پر نور معرفت کی شعائیں پھیل جائیں, قلب پر, دل کے اوپر نور معرفت, اللہ کی معرفت کی شعائیں پھیل جائیں. دیکھیے, توبہ کی توفیق کا مل جانا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو اب یہ احساس ہو رہا ہے کہ میں اپنے اللہ کی نافرمانی کر رہا ہوں اور میں اپنے اللہ کے حکم کو توڑ رہا ہوں, اور اگر میں اسی نافرمانی کے ساتھ قبر کے اندر اپنے اس گناہ کو لے کر چلا گیا تو یہ گناہ میرے لیے بہت خطرناک ثابت ہوگا, بہت قبر کے اندر بھی, میدان محشر کے اندر بھی, میدان محشر کے اندر بھی رسوائی کا ذریعہ بنے گا, قبر کے اندر قبر کے عذاب کا ذریعہ بنے گا, اور خدا نخواستہ اللہ نے مغفرت نہیں فرمایا تو جہنم میں جانے کا ذریعہ بنے گا. تو دل کے اوپر یہ معرفت کی شعائیں اور معرفت کا نور پھیل جائے کہ اب مجھ کو اپنے اس گناہ سے اور اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے نکالنا ہے. تو گناہ کا اپنے ذہن کے اندر سم قاتل ہونا کہ یہ میرے لیے بہت سخت پوائزن ہے, اور اتنا سخت پوائزن ہے کہ میری زندگی کو برباد کرنے والا ہے, میری قبر کو, میری حشر کو, بلکہ دنیا کی زندگی کو بھی. اس طرح کے گناہوں کا جو نتیجہ ہے وہ صرف آخرت میں نہیں ہے, گناہوں کا نتیجہ دنیا میں بھی ہوتا ہے. گناہوں کے نتیجے کے اندر دنیا کے اندر بے سکونی, بے قراری, رزق کے اندر بے برکتی, اور بہت سارے دنیا کے اندر بھی گناہوں کو نقصانات ہیں. قبر کے اندر, میدان محشر کے اندر جو نقصانات ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ہیں, ورنہ گناہوں کے نتائج دنیا میں بھی ظاہر ہوتے ہیں اور گناہوں کے نتائج دنیا کے اندر بھی انسان کے سامنے آتے ہیں. لہذا ذہن کے اندر یہ بات آ جائے کہ اب مجھ کو اللہ کی نافرمانی سے اپنا آپ کو نکالنا ہے, اس دل کے اوپر یہ نور پھیلتا ہے, یہ شعائیں پھیلتی ہیں, اور دل اس بات کا اقرار کرنے لگتا ہے اور دل کے اندر یقین پیدا ہوتا ہے کہ یہ گناہ میرے لیے بہت خطرناک ہے اور بہت ہی میرے لیے سم قاتل ہے. بس اب دل کے اندر اس کے بعد خوف پیدا ہوتا ہے, اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے, قبر کے اندر جو عذاب ہونے والا ہے اس کا خوف پیدا ہوتا ہے, میدان معاشر کے اندر جو رسوائی ہوگی لوگوں اولین آخرین کے سامنے اس کا احساس ہوتا ہے. اب خدا نہ خواستہ اللہ نے معاف نہیں کیا تو جہنم میں جانا ہوگا, اور میدان معاشر کے اندر اللہ کی ناراضگی کو میں لے کر گیا تو اللہ مجھ پر ناراض ہوں گے, ناراضگی کی نگاہ سے مجھ کو دیکھیں گے. یہ تمام کی تمام چیزیں جب دل میں پیدا ہونا شروع ہوتی ہیں تو اپنے گناہوں کے اوپر ایک قسم کی ایک ندامت پیدا ہوتی ہے, شرمندگی پیدا ہوتی ہے. بس اب یہی ہے اصل توبہ, دل کے اندر اللہ کی معرفت کا نور پیدا ہو جائے, اللہ کے سامنے حاضر ہونے کا استحضار ہو جائے, اور پھر یہ استحضار ہو جائے, دل کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے کہ میں ان گناہوں کے ساتھ اپنے رب کے پاس پہنچوں گا تو کیا میں کیا منہ لے کر جاؤں گا, میرا کیا انجام ہوگا, میرا کیا رزلٹ ہوگا, اور نہ معلوم اس کو کیسے عذابات سے گزرنا پڑے گا. بس دل کے اندر اب گناہوں کے بعد ندامت پیدا ہوتی ہے کہ اللہ میں یہ گناہ کر رہا ہوں, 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 کہ اللہ میں اب سچے دل سے آپ کے سامنے توبہ کرتا ہوں اور سچے دل سے میں آپ سے معافی مانگتا ہوں, میں آئندہ انشاءاللہ اس گناہ کو نہیں کروں گا. تو توبہ کے لیے ایک سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ جس گناہ کے اندر وہ مبتلا ہے اس گناہ کا احساس ہو جائے کہ میں گناہ کر رہا ہوں, اور اس گناہ کے اوپر کیا نتیجہ نکلے گا اس کا احساس سامنے آ جائے, گناہ کے اوپر اللہ پاک ناراض ہو رہا ہے, اس کا دل کے اندر شعور پیدا ہو جائے. گناہ اگر میری زندگی میں چلتا رہا, میں دنیا سے چلا گیا تو اس گناہ کو میں قبر میں لے کر جاؤں گا تو قبر میں کیا ہوگا, حشر میں کیا ہوگا. بس یہ باتیں جب دل میں پیدا ہوتی ہیں تو پھر اس کے دل کے اندر ندامت اور شرمندگی پیدا ہوتی ہے اور پھر وہ گناہ کو چھوڑتا ہے. تو توبہ کے لیے اولین شرط یہ ہے کہ جس گناہ سے وہ توبہ کر رہا ہے اس گناہ کو چھوڑ دیں, اور اس گناہ کے بعد دل سے ندامت, اور دل نادم ہو جائے, شرمندہ ہو جائے, اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے اس بات کا اقرار کرے, عہد کرے کہ اللہ میں آج تک یہ گناہ کرتا رہا لیکن آج میں سچے دل سے آپ کے سامنے معافی مانگتا ہوں, توبہ کرتا ہوں, انشاءاللہ آئندہ میں گناہ نہیں کروں گا, عزم مصمم آئندہ میں گناہ نہیں کروں گا. بس توبہ کی ابتدا اس احساس سے ہوتی ہے کہ گناہ میرے لیے سم میں قاتل ہے, بہت خطرناک میرے لیے اس کا نتیجہ ہونے والا ہے, اللہ کی ناراضگی ہو رہی ہے. بس یہ دل کے اوپر یہ معرفت کا نور پھیلتا ہے اور یہ احساس پیدا ہوتا ہے,
بس یہ توبہ کی ابتدا ہوتی ہے. بس توبہ کی ابتدا ہونے کے بعد سب سے پہلے کام کیا کرنا ہے کہ جس گناہ سے میں توبہ کر رہا ہوں اس گناہ کو چھوڑ دوں. میں گناہ بھی کرتا رہوں توبہ توبہ کرتا رہوں، یہ نہیں، اس گناہ کو سرے دست چھوڑ دے نمبر ایک. نمبر دو، پھر اس گناہ کے بعد ندامت ہو، دل کے اندر شرمندگی ہو، اور تیسرا یہ کہ اللہ کے سامنے آئندہ نہ کرنے کا پکا عزم ہو. یہ تین چیزیں جب دل میں پیدا ہوتی ہیں تو یہ توبہ کی انتہا ہے. تو گویا کہ توبہ کا کمال ہی ہوتا ہے کہ انسان اپنے ماضی کو دیکھتا ہے، حال کو دیکھتا ہے، اور مستقبل کو دیکھتا ہے، فیوچر کو، ان تینوں زمانوں کو دیکھ کر فیصلہ کرتا ہے کہ یہ گناہ میرے لیے بڑا خطرناک ہے، بڑا خطرناک ہے، اور آئندہ کے لیے میں اس گناہ کو اپنی زندگی میں نہیں رکھوں گا، اور اپنی زندگی سے اس گناہ کو نکالوں گا. اور پھر اللہ سے توفیق مانگتا ہے کہ اللہ میں نے توبہ کی ہے، آپ مجھ کو توبہ کی استقامت عطا فرما. تو توبہ کی ابتدا احساس سے شروع ہوتی ہے، دل کے اوپر ایک معرفت کا نور پھیلتا ہے، اور انتہا یہ ہوتی ہے کہ وہ اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے. بس یہ ہے اصل کام. اب گناہ کے چھوڑ دینے کے بعد پھر خدا نہ خواستہ دوبارہ توبہ ٹوٹ گئی اور پھر دوبارہ وہ گناہ ہو گیا، تو پھر الحمدللہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن توبہ کرنے کے وقت میں دل کے اندر پکا سچا عزم یہ ہو کہ میں انشاءاللہ اس گناہ کے قریب بھی نہیں آؤں گا، دل کے اندر پکا ارادہ ہو. پھر انسان ہے، کمزور ہے، ماحول ہے، شیطان پیچھے لگا ہوا ہے، نفس پیچھے پڑا ہوا ہے، دوست کبھی خدا نہ خاصہ اچھی دوستی نہیں ہوتی تو دوستوں کے ماحول کے اندر پھر چلا جاتا ہے، اور دوستوں کے ماحول میں جانے کے بعد پھر وہی گناہ کا معاملہ سامنے آ جاتا ہے، اور پھر خدا نہ خاصہ پھر وہ گناہ دوبارہ آ جاتا ہے. تو دوبارہ آ جانے کے بعد پھر توبہ اس کو توفیق مل جائے، تو دن میں آتا ہے اگر کسی کو 70 مرتبہ بھی توبہ اس کی ٹوٹ جائے تو اللہ رب العزت اتنے رحیم ہے، اتنے رحیم ہے کہ 70 مرتبہ بھی توبہ ٹوٹنے کے بعد اس کے توبہ کو قبول فرما لیتے ہیں. لیکن توبہ کرنے کے وقت میں یہ ارادہ ہونا چاہیے کہ میں نہیں کروں گا، بالکل بالکل گارنٹیڈ 100% نہیں کروں گا. اگر دل میں تردد ہے کہ نہیں، ڈاؤٹ فل ہے، کبھی کر لوں گا، نہیں کروں گا، کروں گا، نہیں کروں گا، یہ نہیں، پکا دل میں ارادہ ہوا کہ اب نہیں کروں گا، تو انشاءاللہ پھر اگر توبہ ٹوٹ جائے تو پھر مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پھر دوبارہ انسان توبہ کرے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. پھر اگر خدا نہ خواستہ توبہ ٹوٹ گئے پھر معاف توبہ کرے گا، پھر اللہ معاف کر دیں گے. لیکن توبہ کرنے کے وقت میں تین باتوں کا انتہا ہونا ضروری ہے. اور پھر چوتھی بات یہ ہے کہ اس توبہ کا تعلق یا تو حقوق اللہ سے ہوگا یا حقوق العباد سے ہوگا. بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہم پر فرائض کے درجے میں ہوتے ہیں، جیسے نماز ہے، نماز میری قضا ہو رہی تھی، الحمدللہ مجھ کو توبہ کی توفیق ملی اور احساس پیدا ہوا کہ اللہ کا یہ بہت بڑا میں گناہ کر رہا ہوں، اللہ کے فرائض کو میں چھوڑ رہا ہوں، آج سے میں انشاءاللہ نماز نہیں چھوڑوں گا، ٹھیک ہے الحمدللہ. تو آج تک جو نماز قضا کرنے کا جو گناہ ہوا تھا، اللہ کو معاف فرما دیں گے، لیکن نمازیں معاف نہیں ہوں گی، ان نمازوں کی ہم کو قضا کرنا ہے، جس کو ہم اپنی زبان کے اندر، اپنے عرف کے اندر قضا عمری کہتے ہیں، قضا عمری شروع کر دیں. تو اگر حقوق اللہ سے اس کا تعلق، حج باقی ہے ابھی تک تو حج کرنے کی فوراً کوشش کرے، زکوٰۃ ادا کرنا باقی ہے تو جتنے سالوں کی زکوٰۃ باقی ہے ان سالوں کی زکوٰۃ نکالیں، روزے چھوٹ گئے ہیں تو جتنے سالوں کے روزے چھوٹے ہیں اتنے روزوں کی قضا کرے. اور کس طرح قضا کرنا ہے، کیا طریقہ ہے، انشاءاللہ کبھی اس کا مذاکرہ ہوگا، اور الحمدللہ اس کا مذاکرہ ہوتا بھی رہتا ہے. اور اگر اس کا گناہ کا تعلق حقوق العباد سے ہے، جیسے کسی کا مال چوری کر لیا تھا، تو یہ چوری مال جو کر لیا ہے یہ بھی گناہ ہے. اب توبہ کی میں چوری نہیں کروں گا، تو چوری کرنے کا جو گناہ ہے توبہ کی برکت سے وہ گناہ تو معاف ہو جائے گا، لیکن جو کسی کا مال میں نے چوری کیا ہے وہ مال میرے لیے واپس لوٹانا ضروری ہوگا توبہ کی تکمیل کے لیے، اور چوتھے چیز کو حاصل کرنے کے لیے اس مال کا لوٹانا میرے ذمے ضروری ہوگا، میں مال اس کا ادا کر دوں گا، اب انشاءاللہ توبہ مکمل ہو جائے گی. تو خیر بہرحال یہ توبہ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے اور بہت بڑی سعادت مندی ہے. جس بندے کو توبہ کی توفیق مل جائے اور توبہ کا احساس ہو جائے اور گناہ کا احساس ہو جائے، یہ بھی اس کے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے. ایک شخص غلط راستہ پر چل رہا ہو، اگر اس کا احساس ہی نہیں ہوگا تو چلتا رہے گا اور دور ہوتا جائے گا، اپنی منزل سے جہاں جانا ہے اس کے قریب ہونے کے بجائے دور ہوتا چلے جائے گا. لیکن جس کو احساس ہو جاتا ہے تو لوٹتا ہے، یو ٹرن کرتا ہے اور بھی صحیح راستوں کو اختیار کرتا ہے. صحیح راستوں کو اختیار کرنے کے نتیجے میں کچھ لیٹ پہنچے گا لیکن پہنچ جائے گا، 2 گھنٹے میں پہنچنے کے بجائے 4 گھنٹے لگ جائیں گے، 5 گھنٹے لگ جائیں گے، لیکن پہنچ جائے گا ضرور. اسی طریقے سے ہماری زندگی جو صراط مستقیم پر چلنا چاہیے، وہذا صراط ربک مستقیما اہدنا الصراط المستقیم، جو ہم روزانہ سورہ فاتحہ کے اندر اللہ سے دعا مانگتے ہیں
صراط مستقیم سے اگر ہماری زندگی ہٹی ہوئی ہے, اگر ہم چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے تو نہ معلوم کہاں جائیں گے, کہاں جائیں گے, پھر وہی اللہ کا عذاب ہوگا, قبر کا ہے یا جہنم کا عذاب ہے. لیکن احساس پیدا ہو گیا تو احساس پیدا ہونے کے بعد جب ہم لوٹیں گے تو انشاءاللہ لوٹنے کے نتیجے میں اپنی زندگی کو صحیح راستے پر لے آئیں گے. تو امید ہے اور یقیناً امید ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر انشاءاللہ اس کو معاف فرمائیں گے اور بڑے سے بڑے گناہ کو معاف کر دیں گے. کتنے بڑے گناہ معاف کریں گے؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب بندہ توبہ کرتا ہے تو چاہے وہ زمین سے لے کر آسمان تک اتنے گناہ بھر کر بھی میرے پاس آ جائے, پوری زمین بھر کر گناہ میرے پاس لے کر آ جائے, لیکن اگر وہ سچے دل سے توبہ کر لے گا تو میں اس کو معاف کر دوں گا. مجھے پرواہ بھی نہیں ہوگی, مجھے پرواہ بھی نہیں ہوگی کہ میں اس کے اتنے سارے گناہ کو معاف کر دیا. اللہ رب العزت کا دربار اور ان کی رحمت بہت وسیع ہے اور وہ بہت معاف کرنے والے ہیں, بلکہ وہ معاف کر کے خوش ہوتے ہیں. بندہ جب توبہ کرتا ہے اور سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو اللہ پاک اتنا خوش ہوتے ہیں, اتنا خوش ہوتے ہیں. احادیث مبارکہ میں اس کی مثالیں بیان کی گئی ہیں. لہذا توبہ کرنے کی برکت سے اللہ کی ذات عالی سے ہم امید رکھیں کہ اللہ رب العزت میرے چاہے جتنے بھی گناہ ہوں, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. لہذا دوستو بزرگوں, یہ توبہ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت بھی ہے, اور جس کو توبہ کی توفیق مل رہی ہے اس کے لیے بہت بڑی سعادت مندی بھی ہے, اور فوراً توبہ کرنا چاہیے. اس میں کل کے اوپر بھی موقف نہ کریں ہم کہ میں کل توبہ کروں گا, ابھی بیٹھے بیٹھے ہم توبہ کرنا شروع کر دیں. جو گناہ ہماری زندگی میں چل رہا ہے ابھی ابھی ہم توبہ شروع کر رہے ہیں. اب گناہ کون کون سے ہوتے ہیں, مثال کے طور پر مولانا ابرار حسن بھردوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک پورا رسالہ ہے, اور اس میں انہوں نے گناہوں کی پوری ایک لسٹ بیان کی ہے. کم از کم گناہوں کا ایک اندازہ ہمارے سامنے آ جائے تو معلوم ہو کہ یہ بھی گناہ ہے, یہ بھی گناہ ہے, یہ بھی گناہ ہے, تو انسان اس سے ہٹنے کی کوشش کرتا ہے. مثال کے طور پر کیا ہے, کسی کو حقیر سمجھنا, اپنے کو ذرا بڑا سمجھنا, دوسرے کو چھوٹا سمجھنا, کسی کو ٹون کرنا, کسی کی غیبت کرنا, کسی کو برا بھلا کہنا, کسی کی چغلی اور چالی کرنا, کسی کو دھوکہ دینا, آر دلانا, اور اسی طریقے پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ کی جو مبارک سنتیں ہیں, ہمارا چہرہ کس طریقے سے ہونا چاہیے, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم اور تمام انبیاء علیہ السلام, اور پھر آج تک جتنے بھی صلحاء امت دنیا میں آئے ہیں, ان تمام کے چہرے پر ایک نور ہوتا ہے, نور ہوتا ہے, اور یہ نور انشاءاللہ ہمارے لیے بہت بڑا اللہ کی رحمت کے متوجہ ہونے کا ذریعہ ہوتا ہے, ہوگا. چہرے پر نور ہو, مکمل داڑھی ہو, اور اس نور کو لے کر ہم اللہ کے پاس پہنچیں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ سفید بال اللہ کو اتنا پسند ہے, اتنا پسند ہے, اتنا پسند ہے کہ انشاءاللہ اگر ہماری موت آئی اور یہ چہرے پر سفید بال ہوں گے, مکمل داڑھی ہوگی, نور کو لے کر ہم اللہ کے پاس جائیں گے, کیا بعید ہے, کیا بعید ہے کہ اللہ رب العزت اس بڑھاپے کو دیکھ کر, اس سفید بالوں کو دیکھ کر اللہ ہم پر رحم فرما دے, اللہ ہم پر رحم فرما دے. ایک محدث ہے, ان کا انتقال ہوا, اور ماشاءاللہ محدث ہے اور حدیثیں ان کو معلوم تھی, اور بڑھاپا ہو چکا تھا, سفید بال ہو چکے تھے, اللہ کے سامنے پیشی ہوئی. پیشی ہونے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب ان سے خطاب کرنا شروع کیا, بات کرنا شروع کی, تو سختی سے بات کی اور معاملہ ذرا سخت گیر کا, اور وہ جو محدث تھے وہ جواب دے دے گھبرا رہے ہیں, کانپ رہے ہیں کہ میں کیا جواب دوں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے کیا بات ہے, تو وہ فرماتے کہ اللہ بے شک آپ کو پورا اختیار ہے جو مجھ سے چاہے کریں, لیکن مجھ کو ایک حدیث پہنچی تھی, اس حدیث کو میں سوچ رہا ہوں کہ وہ حدیث صحیح ہے یا میرے ساتھ جو معاملہ ہو رہا ہے وہ صحیح ہے, کیا حدیث ہے. تو حدیث یہ فرمایا انہوں نے, ان اللہ یستحیی من ذی الشیبۃ المسلم الاخر حدیث, کہ اللہ تعالیٰ ایسے مسلمان کو عذاب دینے سے شرماتا ہے جس کے بال سفید ہوں, جس کے چہرے پر سفید بال ہو اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دینے سے شرماتا ہے. تو میرے چہرے پر تو ماشاءاللہ سفید بال ہے, میرے زندگی اسلام پر گزری, میرے چہرے پر نور ہے, اور اس نور کے ساتھ اللہ میں حاضر ہوا ہوں. اب یہ چہرے پر نور ہے, میرے ساتھ جو سختی کا معاملہ ہو رہا ہے, تو میں سوچ رہا ہوں کہ یہ سختی کا معاملہ جو ہو رہا ہے میرے ساتھ یہ صحیح ہے یا حدیث جو میں نے سنی تھی وہ صحیح ہے. اگر حدیث صحیح ہے تو میرے ساتھ تو نرمی کا معاملہ ہونا چاہیے, حدیث صحیح ہے اللہ تعالیٰ بھولے مسلمان کو عذاب دینے سے شرماتے ہیں, تو اگر یہ حدیث صحیح ہے تو میں تو بوڑا ہوں, میرے چہرے پر نور ہے, سفید بال ہے, پھر یہ میرے ساتھ نرمی کا معاملہ ہونا چاہیے.
نرمی کا معاملہ ہونے کی وجہ سختی کا معاملہ ہو رہا ہے تو میں سوچ رہا ہوں کہ کیا بات ہے. بس اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جوش آیا, فرمایا کہ تم کو جس استاد نے حدیث بیان کی انہوں نے بھی سچ کہا, ان کو جس استاد نے حدیث بیان کی انہوں نے بھی سچ کہا, ان کو جس استاد نے حدیث بیان کی انہوں نے بھی سچ کہا. اور پھر ہوتے ہوتے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے جن کو حدیث بیان کی انہوں نے بھی سچ کہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حدیث جبریل امین کے ذریعے پہنچی تو جبریل امین نے بھی سچ کہا, اور جبریل امین کو میں نے بتایا, میرے ذریعے بات ان کو پہنچی تو میں نے بھی سچ کہا. یہ سب سچے جہاں تم کو اسی بنیاد پر مغفرت کر دی جاتی ہے. لہٰذا دوستو بزرگوں, یہ بھی ہماری زندگی کا ایک بہت بڑا سوچنے کا مقام ہے کہ آج تک میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے چہرے سے کاٹتا رہا اور سنت کے مطابق ڈالی رکھنا, وہ بھی مناسب یہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ ہم ڈالی کو پوری رکھیں, ماشاءاللہ پوری ایک مشت ہو, چھوٹی چھوٹی کر دیں یا آدھی کٹوا دیں آدھی رکھ لیں. خشخشی ڈالی تو کہتے ہیں وہ مناسب نہیں ہے, بلکہ لکھا ہے ڈالی کو کٹوانا, ڈالی منوانا, ڈالی کو ایک مشت سے کم کرنا, یہ بھی ان گناہوں میں سے ہے جن پر توبہ کرنا ضروری ہوتی ہے. تو انسان کی زندگی میں بعض مرتبہ یہ گناہ چل رہا ہے, اللہ تعالیٰ احساس عطا فرما دے کہ موت کا قریب آ رہا ہے, اگر میں اسی طرح کلین شو اور میں اسی طرح بغیر اللہ کے نور کے قبر میں چلا گیا اور اللہ کے یہاں پیشی ہو گئے تو کیا ہوگا میرا, بس احساس پیدا ہو جائے اور دل میں ندامت پیدا ہو جائے, جیسے کہ موت تو آنے والی ہے اور موت ہر حال میں آئے گی, اس لیے گناہ کا احساس دل میں پیدا ہو جائے. جیسا کہ ابھی باتیں عرض کی گئیں, ان باتوں کا احساس پیدا ہونے کے بعد اب اس گناہ سے توبہ کر لی کہ انشاءاللہ میں آئندہ اپنے چہرے پر نور کو سجاؤں گا, اگر میں ڈالی کٹواتا ہوں تو پوری رکھوں گا, انشاءاللہ کٹوانا اس سے ختم کر دوں گا. بس یہ دل کے اندر احساس پیدا ہو گیا اور احساس پیدا ہونے کے بعد توبہ کر لی, اور توبہ کرنے کے بعد پکا ارادہ کر لیا کہ انشاءاللہ میں اللہ کی مبارک اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک سنت کو اپنے چہرے سے نہیں ہٹاؤں گا. اب شیطان چاہے مجھ پر جتنا بھی کوشش کرنا چاہے, نفس مجھ پر جتنا بھی غلبہ حاصل کرنا چاہے, میں اللہ کی مانوں گا, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کروں گا, اس لیے کہ مجھ کو اللہ ہی کے پاس جانا ہے. اللہ ہی نے مجھ کو زندگی عطا فرمائی ہے, اللہ ہی نے مجھ کو نعمتیں عطا فرمائی ہیں, اللہ نے مجھ کو الحمدللہ کیا کیا دنیا میں نعمتیں دی تھی, ان کی نعمتوں کو میں استعمال کرتا رہا اور انہیں کی نافرمانی کرتا رہا. میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی قربانیاں دے کر ہم کو دین پہنچایا ہے, شریعت پہنچائی ہے, ہمارے لیے کتنا روئے ہیں اور روتے رہتے ہیں, اور پھر میں ان کی مبارک سنتوں کو چھوڑ دو. لہٰذا دل میں احساس پیدا ہو گیا اور بھی دوسرے گناہ بھی کا بھی تذکرہ کیا ہے. تو مطلب یہ کہ گناہ جو ہو رہا ہے کم از کم انسان کے سامنے اس کا تذکرہ آ جائے, اسی خیال سے کہ انسان کو احساس ہو جائے کہ یہ بھی گناہ ہے, یہ بھی گناہ, یہ بھی گناہ ہے. تو گناہ کا احساس ہونے کے بعد انسان توبہ کرتا ہے, اگر گناہ کا احساس ہی نہ ہو تو پھر توبہ کیا کرے گا. اس لیے جو ذکر کیا گیا اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ مجھ کو بھی احساس ہو جائے, حاضرین غائبین کو بھی احساس ہو جائے کہ ہماری زندگی میں گناہ چل رہا ہے, تو ہم اس کو انشاءاللہ اپنی زندگی کے رخ کو بدلنا ہے اور توبہ کر کے اللہ کی طرف لوٹنا ہے اور اپنے اللہ کو منوانا ہے, راضی کروانا ہے. میں اللہ کی ناراضگی کے ساتھ اب زندگی گزارنا نہیں چاہتا بلکہ اللہ کو راضی کر کے زندگی گزارنا چاہتا ہوں. تو انشاءاللہ یہ دل کے اندر احساس پیدا ہو, اور احساس پیدا ہونے کا دل میں شرمندگی اور ندامت پیدا ہو جائے, اور اپنی زندگی کو بدلنے کا ارادہ کر لیں, بس اسی کو توبہ کہتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ بہت قرآن پاک میں جگہ جگہ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبوا الی اللہ توبوا الی اللہ. حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم بار بار فرمایا کہ لوگوں توبہ کرو, توبہ کرو, اس سے پہلے کہ موت آ جائے, اس سے پہلے کہ توبہ کا ٹائم ختم ہو جائے. لہذا زندگی ہے ہمارے پاس, ابھی زندگی کے اندر موقع ہے ہمارے پاس کہ ہم توبہ کریں اور اپنے اللہ کو راضی کر لیں. بس اللہ پاک مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اور پوری امت کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اخلاص کے ساتھ توبہ کرنا نصیب فرمائے. اب انشاءاللہ ہم ذکر کریں گے. ذکر کے اندر پہلا کلمہ ہم روزانہ عادت ڈالیں, ذکر جو ہے اس لیے ایک عادت کے لیے ہے, ابھی مجلی جو ہوگی ایک عادت کے لیے ہے, ورنہ ذکر ہماری زندگی میں کنٹینیوس ہونا چاہیے روزانہ. اس کا بھی اللہ رب العزت نے جگہ جگہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا جگہ جگہ فرمایا ہے. تو کم از کم 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ کے متوجہ ہو کر ایک تسبیح ہم پڑھنے کی روزانہ عادت ڈالیں. روزانہ 100 مرتبہ جو لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے گا, قیامت کے دن انشاءاللہ اس کا چہرہ آفتاب 14 رات کی طرح چمک رہا ہوگا انشاءاللہ. اسی طرح سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تیسرا کلمہ ہے, چوتھا کلمہ ہے, درود شریف ہے, استغفار ہے. بہرحال یہ ذکر مختلف طریقے کا ہوتا ہے, ہم اپنے اپنے جو جہاں ذکر کریں گے, لیکن بہرحال ذکر کرنا ہے. جہرن بھی جس کا دل چاہے جہرن میں ذکر کر, اچھا لا الہ الا اللہ جہرن بھی ہو جائے اپنے اپنے طور پر. پھر سبحان اللہ ہے تیسرا کلمہ, چوتھا کلمہ ہے,
مختصر ٹائم ہے ان شاء اللہ اس مختصر ٹائم پہ ہم جتنا ہو جائے ذکر کر لیں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو توفیق قبول فرمائے اور سچے دل سے مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اپنی زندگی کے رخ کو بدلنے کی اور اللہ کی طرف توبہ کر کے رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. جهرم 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 لا اله الا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. لا اله الا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله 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 شهيد. الله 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 لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستغفر الله العظيم لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله لا ملجا ولا منجا من الله إلا إليه. يا الله أبن كرم سيبن رحمة سلمى الجمع حلوك قبول فرما. يا الله ما هي إصلاحك هم توفيق أدا فرما. إصلاحك شكر أدا فرما. اللہ جن گناہوں میں ہم چل رہے ہیں ان گناہوں کا احساس عطا فرما اور ان گناہوں سے سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری زندگی کے رخ کو صحیح رخ پر ڈال دے، ہماری زندگی کو صحیح راستے پر ڈال دے. اے اللہ صراط مستقیم عطا فرما. اے اللہ سال پورا ہوا ہے اور نیا سال شروع ہوا ہے. اللہم اعنہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام. ربی و ربک اللہ. اے اللہ آنے والے سال کو ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنا، اور گزشتہ سال میں ہم سے جتنے بھی گناہ ہوئے ہیں پوری امت سے جو گناہ ہوئے سب کو معاف فرما. اے اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے خیر کے فیصلے فرما. اللہم انا نسألک خیر الدنیا و خیر الآخرہ. اللہم انا نسألک من الخیر کلہ عاجلہ و آجلہ ما علمنا منہ ما لم نعلم. نستغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم ونتوب الیہ. نستغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم ونتوب الیہ. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک من نبیک سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر امه محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سبك مغفره فرما، پوری امت کو مغفره فرما، ارحم کا کرم کا فضل و عنایت کا معاملہ فرما، جو بیمار ہو کا شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، پوری امت کے لیے خیر کے فیصلے فرما. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.